अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं कैसर अंजुम IPP न्यूज़ के प्रोग्राम वफ़ा कहानी के साथ। इससे पेशतर आप हमारी दो एक साथ मुलाज़ा फरमा चुके हैं। तीसरी आपकी समाज के लिए पेश खिदमत है। जैसा कि हमने आपको बताया कि आज की सेज सस्पेंस डाइजेस्ट में छपने वाला एक ऐसा नावल था जिसको आवाम ने बड़ी पजीराई अता की, और आज हम तीसरा हिस्सा आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। रात की तारीकी सिमटने लगी। हम दोनों शराब के नशे में डूब चुके थे, लेकिन होश आवास में थे। कुछ देर बाद मैरी के आरामदेह अपार्टमेंट में था। वो भीगी हुई सर्द और तारीक रात थी। बेडरूम बड़ी नफासत से आरास्ता किया गया था। सेंट्रल हीटिंग सिस्टम की बदौलत अपार्टमेंट बड़ा गर्म था। शैतान अज़ल से इंसान का दुश्मन है। शराब अक्ल की दुश्मन है। शबाब मर्द का दुश्मन और कमज़ोरी है। नशे में डूबे हुए दो जवान जिस्म एक दूसरे के वजूद की हिद्दत को महसूस करते हुए जलने लगे, और फिर हम दोनों ने पहली ही मुलाकात में तमाम मसाफ़तें आसानी से तय कर लीं। जब सुबह उठे तो इसके चेहरे पे अजीब सी सरशारी थी, और मैं भी इसे तस्खीर करके खुद को बहुत बड़ा फातिह तस्वर कर रहा था। नाश्ता करते वक्त उसने बड़ी तफसील से मेरे बारे में मालूमात हासिल की, और फिर मुलाकातें बढ़ने लगीं। मेरे अखराजात बहुत बढ़ गए थे। यूनिवर्सिटी से मसलसल गैर हाजिरी की बिना पर मुझे यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया। मेरे पास अब रहने का कोई ठिकाना न था। मैं स्टूडेंट वीज़े पर आया था, और अब मुलाजमत करना भी मुश्किल था, और मुझे डिपोर्ट होने का भी ख़तरा था। मेरा हाथ बड़ा तंग था। पाकिस्तान जाना मेरे लिए इंतहाई कठिन था, और यहाँ रहने के लिए मैंने खुद अपने रास्तों में कांटे बिछा दिए थे। मैरी इस परेशानी से वाकिफ़ थी, और जब भी मेरी मदद करने की कोशिश करती, मेरा ज़मीर और अना आड़े आ जाती, और मुझे इसके हाथों कुछ लेना ऐसे लगता जैसे मैं चौक में खड़ा भिखारी हूँ और मुझ पर दस खाकर भीख दे रही हूँ। जब हालात की चक्की ने मुझे पीसना शुरू किया, तो मेरी अना, मेरा ज़मीर दोनों ही कहीं दूर सो गए, और जब वो मेरी माली मदद करती, अब पहले जैसी हालत ना होती थी, बल्कि मैं ज़रूरत पड़ने पर खुद ही मांग लेता था। मैरी की मेहरबानियाँ बढ़ती जा रही थीं। हम दोनों ने खुद को एक दूसरे के रंग में रंग लिया था। वक्त आज़ाद पंछी की तरह महवे परवाज रहा। वो एक खूबसूरत और खुशगवार तरीन दिन था जिस रोज़ लंदन के लोगों ने आसमान पर सूरज को पूरे जोबन के साथ चमकते देखा था। हम दोनों साहिल की रेत पर बैठे आसमान पर चमकते सूरज को तक रहे थे। नीले पानी में सूरज का अक्स बड़ा भला लग रहा था। हमारे करीब ही एक गोल मटोल सा खूबसूरत बच्चा अपने वालिदैन के साथ खेल रहा था। उसकी गेंद मेरे ऊपर आकर गिरी, और बच्चा शर्मिंदा सा होकर मुझसे चंद कदम के फासले पर खड़ा हो गया। मैंने इसे करीब आने का इशारा किया। वो वहीं खड़ा रहा। मैं अचानक उठा और कदम ब कदम बढ़ता हुआ इस बच्चे की जानिब लपका, और बच्चे को अपने बाजू में छुपाकर प्यार करने लगा, और इसकी पेशानी पर अपने होंठ सब्ज कर दिए। ये सब कुछ अचानक और गैर इरादी तौर पर हुआ था। मैं जब मैरी के पास वापस पहुंचा तो वो मुस्करा रही थी। इससे पेशतर कि इसके मुस्कुराने का मकसद दरियाफ्त करता, इसने उल्टा सवाल कर दिया, अजमत अली, तुम्हें बच्चों से बहुत प्यार है? हाँ, क्यों नहीं। बच्चे तो होते ही इतने मासूम हैं कि खामखा प्यार करने को जी चाहता है। लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो मैरी? अजमत, तुम्हारे लिए खुशखबरी है कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। इससे पहले कि मैं तुम्हारे बच्चे की कंवारी माँ कहलाऊँ, तुम मुझसे फ़ौरन शादी कर लो, वरना। वरना क्या? मैंने बड़े सख्त लहजे में मैरी से पूछा।
عظمت، اس نے چیخ کر کہا تو لوگ بھی ہماری طرح متوجہ ہو گئے۔ ڈونٹ میک اے نائس، میں نے بھی اسی لہجے میں کہا۔ تم مجھے بولنے سے نہیں روک سکتے۔ عظمت علی جنہیں تم لوٹ کر فتح کا جشن مناتے رہے، میں نے اپنا سب کچھ تم پر نچھاور کر دیا ہے۔ میں نے تمہیں جسم کے ساتھ ہزاروں پاؤنڈ دیے ہیں، جو تم پر آسائش زندگی گزار رہے ہو، گاڑی میں گھومتے ہو، یہ سب میری مہربانیوں کا نتیجہ ہے۔ شراب اور شباب، یہ سب کچھ میرا بخشا ہے، اور میں نے جو کچھ بھی کیا صرف تمہیں حاصل کرنے کے لیے۔ اور یاد رکھو کہ تم مجھے دھوکہ دینے میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ یہ انگلینڈ ہے عظمت، پاکستان نہیں، جہاں عورتوں کو پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کی عورت آزاد ہے، جبر اور تشدد برداشت نہیں کر سکتی۔ یہاں کی عورت اپنی مرضی سے کسی غیر مرد کے ساتھ رات بسر کر سکتی ہے، لیکن زبردستی اس کے ساتھ زیادتی کرنے والے کو سخت ترین سزا بھی دی جاتی ہے۔ تمہارے وطن کی عورت کو زبردستی لوٹ لیا جاتا ہے تو وہ بدنامی اور عزت کے خوف سے خاموش ہو جاتی ہے یا خودکشی کر لیتی ہے۔ مشرق اور مغرب میں بہت طویل فاصلے ہیں۔ اگر تم نے مجھے اور میرے آنے والے بچے کو اس کا حق نہ دیا تو تم یہاں رہ سکو گے اور نہ پاکستان جا سکو گے۔ میں تمہیں نشان عبرت بنا دوں گی اور عدالت کے کٹہرے میں لا کھڑا کروں گی۔ میری زخمی شیرنی کی طرح غرا رہی تھی اور لفظوں کے پنجے میرے وجود میں گاڑ رہی تھی۔ اس کی آواز میرے کانوں میں پگھلے ہوئے سیسے کی طرح پڑ رہی تھی۔ اس نے مجھے انتہائی نفرت سے دیکھا۔ اس کی نیلی آنکھوں کے سمندر میں شدت جذبات کی لہریں اٹھ رہی تھیں۔ اس کے سفید دودھیا چہرے پر غضب کی سرخی چھائی ہوئی تھی اور میرا رنگ ہلدی کی طرح زرد ہو رہا تھا۔ خوبصورت موسم، چمکتا ہوا سورج اور سمندر کی بے رخی سب میرے دشمن لگ رہے تھے۔ میرے اندر کا موسم انتہائی خراب ہو گیا اور یہ موسم مجھے عریاں کر رہا تھا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے بیچ بازار میں مجھے ننگا کر دیا ہو۔ اس سمے مجھے اپنے آپ سے بہت زیادہ گھن آ رہی تھی۔ مجھے اپنا وطن اور اپنے قریبی لوگ شدت سے یاد آ رہے تھے۔ آج مجھے احساس ہو رہا تھا کہ جو اپنوں سے اپنے وطن سے منہ موڑ لیتے ہیں تو دنیا بھی ان سے منہ موڑ لیتی ہے۔ میں نظریں جھکائی خاموش بیٹھا تھا۔ سامنے سمندر بکھرا ہوا تھا اور میری طوفان بنی مجھے ڈبونا چاہتی تھی۔ وقت کے ظالم ہاتھوں نے میرے قدموں میں حالات کی نہ ٹوٹنے والی بیڑیاں پہنا دی تھی۔ میں وطن واپس بھی نہیں جا سکتا تھا۔ اس سے شادی کرنے کا میں تصور بھی نہ کر سکتا تھا۔ میری سے شادی کرنے کا مقصد خود کو مسلسل اذیت میں مبتلا کرنا اور غلام بن کے رہنا تھا۔ یہ مجھے گوارا نہ تھا۔ میری دوستی کی حد تک تو گوارا کی جا سکتی تھی، لیکن شریک حیات کے طور پر نہیں۔ اس کی اور ہماری تہذیب میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ اس سے شادی کر کے میں وطن جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اور پھر بچپن کے منگیتر میری خالہ زاد عدیلہ، جس نے بچپن سے میری دلہن بننے کے خواب دیکھے تھے، بڑوں کے کیے ہوئے فیصلے کا بندھن توڑنے کی مجھ میں سکت نہ تھی اور میری سے دشمنی مول لینا بھی خطرناک تھا۔ میں نے خاموشی میں ہی عافیت سمجھی، اپنے کپڑے اٹھائے اور چینج کرنے چل پڑا۔ سورج بھی تھک ہار کے واپس لوٹ رہا تھا۔ شام کے سائے دھیرے دھیرے سورج کی روشنی کو اپنے حصار میں لے رہے تھے۔ سمندر کالے ناگ کی طرح پھنکار رہا تھا۔ میں نے میری کے چہرے کی طرف دیکھا، جس کی آنکھوں میں اب بھی وحشت نظر آ رہی تھی۔ ہم دونوں چپ چاپ ساحل سمندر کی طرف رواں دواں ہو گئے۔ پارکنگ لاٹ میں گاڑی کے قریب پہنچے۔ میں ڈرائیونگ سیٹ کے ساتھ والی سیٹ کی جانب جانے لگا تو اس نے کہا، گاڑی تم چلاؤ عصمت۔ ان لازق لمحوں میں میرا ریموٹ اس کے ہاتھ میں تھا اور میں سہر زدہ سا اس کے ہر حکم کی تعمیل کرنے پہ مجبور تھا۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور گاڑی کا رخ شمالی لندن کی طرف موڑ دیا۔ راستے میں میرا جی چاہا کہ گاڑی کسی عمارت سے مار دوں
اپنا اور میری کا قصہ تمام کر دوں۔ میں گاڑی تیز رفتاری سے چلانے لگا، لیکن وہ آنکھیں موتے نشست پر ٹیک لگائے خاموش رہی۔ ہم گھر آ گئے، دونوں خاموش تھے۔ آج پہلی بار مجھے اپنی بے بسی اور کم مائگی پہ رونا آیا۔ میری آنکھیں بھیگ گئیں۔